बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डिसेंट के नाम पे जिस तरह इस मुल्क में अपने ही वतन की जड़ें खोखली की जाती रही हैं, इसकी कोई नज़ीर आपको पूरी दुनिया में नहीं मिलेगी। आर्मी चीफ ने आज दो टोक अंदाज में कह दिया है, अब ऐसे अनासिर से सख्ती से निपटा जाएगा। ये बातें लेकिन 4 साल से हो रही हैं। DGISPR जब लेफ्टिनेंट जनरल आसिफ गफूर साहब थे, उन्होंने भी कई बार स्पेशल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मीडिया को बुला के वाजिया कहा था कि अब निपटा जाएगा इन अनासिर से जो रियासत के खिलाफ, किसी इंडिविजुअल के खिलाफ नहीं, रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं, फेक न्यूज का सहारा लेते हैं, बाहर से उनकी फंडिंग आती है, मोटिवेटेड होती हैं उनकी जो भी हरकतें होती हैं, तो हम उनके खिलाफ एक्शन लेंगे। ये बहुत दफा हो चुका है, लेकिन आर्मी चीफ ने इस बार जो कहा मैं आपको बताता हूं और अपनी दलील से साबित करूंगा कि इस बार मुख्तलिफ हो रहा है कुछ और मुख्तलिफ होने वाला है कुछ। पहले आप थोड़ा सा पार्ट सुने कि उन्होंने क्या कहा है, फिर मैं आपको इसकी तफसील बताता हूं। हमारे दुश्मन भी गैर रवायती हथकंडों बशमूल प्रोपेगेंडा और डिस इन्फॉर्मेशन के जरिए अपने मजमूम मकासद हासिल करना चाहते हैं। बैरूनी दुश्मनों के तमाम हरबों और चालों से तो हम आगाह हैं, मगर हमें अंदरूनी इंतशार फैलाने वाले कुछ अनासर के साथ सख्ती से निपटना होगा। आर्मी चीफ ने सिर्फ डिस इन्फो की बात की है। अभी डिस इन्फो का मतलब है कि वो मीडिया के लोग, वो साफी और वो सियासतदान जो झूठ पे मबनी इल्जामात लगाते हैं, उनके साथ अब सख्ती से निपटा जाएगा। मैं आपको दोबारा ये 10 सेकंड का क्लिप सुनाता हूं ताकि आपको मेरा पॉइंट समझ आ जाए कि यहाँ पे किन पर्टिकुलर लोगों की बात हो रही है। हमारे दुश्मन भी गैर रवायती हथकंडों बशमूल प्रोपेगेंडा और डिस इन्फॉर्मेशन के जरिए अपने मजमूम मकासद हासिल करना चाहते हैं। बैरूनी दुश्मनों के तमाम हरबों और चालों से तो हम आगाह हैं, मगर हमें अंदरूनी इंतशार फैलाने वाले कुछ अनासर के साथ सख्ती से निपटना होगा। तो बैरूनी दुश्मनों का हमें पता है, अंदरूनी दुश्मन जो प्रोपेगेंडा और डिस इन्फो के जरिए काम कर रहे हैं, उनसे हमें सख्ती से निपटना होगा। इससे ज्यादा क्लियर बात आर्मी चीफ नहीं कर सकते थे। कोई वेग बात नहीं की कि हमारे मुल्क में दुश्मन है, हम कोशिश कर रहे हैं, मुल्क के अंदर भी हैं। पर्टिकुलरली पॉइंट आउट करके बताया कि ये कौन से लोग हैं जो प्रोपेगेंडा करते हैं, जो झूठे इल्जामात लगाते हैं, इदारों पे लगाते हैं। हुकूमत पे तो आपको पता है कि कब से प्रोपेगेंडा चल रहा है, लेकिन हुकूमत को इतना फर्क नहीं पड़ता जितना रियासत के मुखालिफ प्रोपेगेंडे को फर्क पड़ता है। जैसे कहा जा रहा है, फॉर एग्जांपल मैं आपको मिसाल देता हूँ, पाबंदियां लगाई जा रही हैं मीडिया पे, एक प्रोपेगेंडा है ना, इसका रियासत को नुकसान होगा। जबकि मीडिया जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है, वो मीडिया पे पाबंदियां नहीं लगाना चाहती, वो फेक न्यूज खत्म करना चाहती हैं। जो फेक न्यूज देगा उसको 10 करोड़ से 25 करोड़ तक जुर्माना हो सकता है। ये फेक न्यूज खत्म करने के लिए इसमें मीडिया की पाबंदियां कैसे होगी? जो सच बोलता है उसको क्या डर है? उसको कोई पाबंदी नहीं लगा सकता। लेकिन पूरी दुनिया में आर्टिकल लिखवाए गए। डॉन अखबार ने एक आर्टिकल लिखा जिसको एक इंटरनेशनल फेयर ऑर्गेनाइजेशन ने कोट किया कि 5 साल की जेल होगी जो साफी गलत खबर देंगे। हालांकि जो मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी है, इसमें जेल का कोई जिक्र ही नहीं है, सिर्फ जुर्मानों का जिक्र हो रहा है। कोई ऐसा क्राइम नहीं होगा सहाफत का जिसमें आप जेल में डाल सके जो सहाफत से रिलेटेड होगा। जुर्माने होंगे बस, और हैवी जुर्माने होंगे। इसी तरह आर्मी के हवाले से बातें होती हैं कि फलां जगह जी फलां से कर लिया, फलां जगह फलां जज को कॉल कर दी, फलां व्हाट्सएप पे कॉल कर दी। अगर आपके पास सबूत है सामने लाएं। अगर ऐसे ही आपने छोड़नी है, जैसे हर तीसरे दिन आपको पता है पेशेंट गोइयां कर रहे होते हैं। मैं कुछ लोगों के नाम लेना चाहूंगा। एक डॉक्टर दानिश है, हुआ करते थे, मैं तो खैर सुनता नहीं हूँ, लेकिन ट्विटर पे कभी कभी नजर आ जाता है, इवन दो आई ब्लॉक्ड हिम। वो कभी पेशेंट गोइयां कर रहे होते हैं, जी इदारों की बात हो गई है, शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बनाने लगे हैं। हामिद मीर साहब, बस ये बुजदार गया, पहले पंजाब में तब्दीली होगी, बड़ी जगह से बात हो गई है, बड़े घर से शहबाज शरीफ के मामला तय हो गए हैं, अगला वज़ीर-ए-आज़म शहबाज बनने जा रहा है। इस तरह की खबरें आती हैं या नहीं आती? इस डिसइंफो से क्या होता है? इदारे की रेपुटेशन खराब होती है, बतौर इदारा रेपुटेशन खराब होती है। मैंने आपको चंद एग्जांपल दिए हैं। ऐसे लोगों की अब बेखुनी की जाएगी, ऐसे लोगों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा, वन वे और अनदर। या ये लोग स्क्रीन से हटेंगे क्योंकि ऐसे कानून बन रहे हैं कि इनमें जुर्रत नहीं होगी आगे झूठ बोलने की, और अगर बोलेंगे तो इनसे सख्ती से निपटा जाएगा, वो फिर जुर्मानों के जरिए हो और जिस भी और तरीके से हो। एक तो ये पार्ट है, दूसरा पार्ट भी आप जरा सुन लें। हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है कि कुछ लोग मुल्क दुश्मन अनासर के हाथ में इस्तेमाल हो रहे हैं। इस मनूवर या तदबीर को उर्फ आम में हाइब्रिड या 5th जनरेशन वॉर कहा जाता है। इसका मकसद पाकिस्तान की जड़ों को खोखला करना और मुल्क की सालबियत को नुकसान पहुंचाना है। हम इंशाल्लाह इन मनफी अज़ाइम को कभी कामयाब नहीं होने देंगे। जैसे हम बार बार बात करते हैं, आलमी कुव्वतों के हाथों में खेल रहे हैं। हमारे कई साफी भी हैं, हमारे कई सियासतदान भी, और ख़ास तौर पे एक बंदा जो आजकल लंदन में बैठा हुआ है, इससे पहले एक और लंदन में बैठा हुआ किया करता था। पहले का नाम था अल्ताफ़ हुसैन और मौजूदा का नाम आप जानते हैं नवाज शरीफ। ये इस टाइम बैरूनी कुव्वतों के हाथों में खिलौना बने हुए हैं और इसलिए इदारों को टारगेट कर रहे हैं। और इस तरह के बहुत सारे इनके सहूलतकार हैं पाकिस्तान में।
پھر میڈیا سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, کچھ سیاست سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, اور باقی بھی جو اس طرح کے لوگ ہیں ان کے خلاف بھی بات ہو رہی ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیں, پی ٹی ایم کو مت بھولیں. ابھی یہ ڈسبینڈ ہو رہی ہے جماعت, محسن داور نے ایک نئی جماعت بنائی ہے, لیکن اگر ان کی زبان یہی رہی تو پاکستان میں ان کو جگہ نہیں ملے گی کام کرنے کی. میں آپ کو بتا رہا ہوں, ریاست نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ایسے عناصر کو جگہ نہیں دینی. یہ مکمل کر لیتے ہیں, آرمی چیف کے چند اور سیکنڈ رہ گئے ہیں. پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پہلے کی دھمکیوں میں اور اب کی دھمکیوں میں فرق کیا ہے. اس فرق کو آپ سمجھ لیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ کیا یہ محض دھمکیاں ہیں, محض لوگوں کی طفل تسلی کے لیے باتیں کی جا رہی ہیں, یا واقعی کوئی ٹھوس ایکشن لیا جائے گا. ایسی مشکل اور پیچیدہ صورتحال افواج پاکستان اور قوم کی باہمی اعتماد اور قوت اور محبت کے رشتے کو اور بھی مضبوط کرنے کی متقاضی ہے. معزز حاضرین, یہ حقیقت بھی سب پر روز روشن کی طرح عیاں ہونی چاہیے کہ اس ارض پاک پر کسی پرتشدد رویے یا انتہا پسندی کی اب مزید کوئی گنجائش نہیں. طاقت کا استعمال صرف اور صرف ریاست کا اختیار ہے. افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے علاوہ کسی فرد یا گروہ کو اسلحے کی نمائش اور استعمال کی اجازت نہیں ہوگی. کسی شخص کو بھی یا گروہ کو علاقائیت, لسانیت, نظریے اور مذہب کی بنیاد پر ریاست کو بلیک میل کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. یہ چند مخصوص سیاسی جماعتوں کے لیے بھی ہے, یہ مذہبی جماعتوں کے لیے بھی ہے جو لسانیت کی بنیاد پہ سیاست کرتے ہیں, ان سب کے لیے پیغام ہے. لسانیت کی بنیاد پہ آپ کو پتا ہے کہ کچھ قوم-پرست جماعتیں ہیں ہماری, پی ٹی ایم, پھر میں آپ کو دوبارہ کہوں گا جو انہوں نے ایک نئی جماعت این ڈی ایم کے پتہ نہیں کس نام سے بنا دی ہے. لیکن ایک مذہبی تنظیم کو بھی میسج ہے یہ کہ آپ ریاست کو بلیک میل نہیں کر سکتے. ریاستی لیول کے فیصلے ریاست بیٹھ کے کرے گی, آپ ڈکٹیٹ نہیں کریں گے. یہ بھی آرمی چیف کی طرف سے واضح پیغام دے دیا گیا ہے. تو اوور آل پاکستان کو ایک امن کا گہوارہ بنانے کا پیغام ہے, اور عالمی دنیا کو اس میں ایک پیغام ہے کہ پاکستان میں کوئی کالعدم تنظیم اب کام نہیں کرے گی. پاکستان میں کوئی گروہ ہتھیار اب نہیں اٹھائے گا, کسی گروہ کی سرپرستی نہیں ہوگی, نہ ریاست کے طور پہ نہ نان اسٹیٹ ایکٹر کے طور پہ, کسی کی سرپرستی نہیں ہوگی. یعنی پاکستان پوری دنیا کے سامنے کھڑا ہے امن کا دائی بن کر, اور ثابت کر کے کہ پاکستان وہ ملک ہے جو خطے میں امن کے لیے کھڑا ہے. پاکستان کا کردار شاندار ہے. جمہوریت میں پاکستان کی مضبوطی اور بقا ہے. تنقید برائے تنقید, نفرت اور عدم برداشت جیسے منفی رویوں کی حوصلہ شکنی کرنی ہوگی. پاکستان نے اگر ترقی کرنی ہے تو ہمیں اپنی انا اور ذاتی مفاد کو پس پشت ڈالنا ہوگا. اس جذبے اور اصرار کی زندہ مثال ہمارے شہداء ہیں, ہمیں ان سے سبق سیکھ کر آگے بڑھنا ہے. تنقید برائے تنقید اس وقت کون کر رہا ہے؟ ریاست پہ, حکومت پہ کون کر رہا ہے اس وقت تنقید؟ آپ مجھے بتائیں. میڈیا کر رہا ہے یا تمام اپوزیشن جماعتیں کر رہی ہیں؟ یہ سب کے لیے پیغام ہے کہ آپ صرف فضول تنقید برائے تنقید کرنے کے بجائے جمہوریت کو مضبوط کریں, تعمیری کام کریں, نفرتیں ختم کریں. ہم نے جی اس کے ساتھ نہیں بیٹھنا, اور جی ہم نے اس کے ساتھ نہیں بیٹھنا, ہم نے بات ہی نہیں کرنی. فار ایگزامپل میں 2-3 چیزوں کی بات بتاتا ہوں. حکومت کہتی ہے آپ نے نیب کے بارے میں کوئی تجاویز لانی ہے ختم کرنے کے علاوہ بہتر بنانے کے لیے, وہ لے آئیں. حکومت کہتی ہے آپ نے انتخابی اصلاحات میں اپنا کوئی مشورہ دینا ہے آپ دیں, الیکٹرانک ووٹنگ مشین میں مشورہ دینا ہے دیں. میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے حوالے سے آپ نے کوئی تجاویز لے کے آنی ہے وہ لے کر آئیں. حکومت تیار ہے یہ سب کرنے کے لیے, لیکن اپوزیشن بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں سب کو واضح پیغام ہے کہ آرمی کا, ملٹری کا, اسٹیبلشمنٹ کا اس وقت جو مزاج ہے وہ یہ بتا رہا ہے کہ ہم نے نہ ٹیک اوور کرنا ہے, نہ کسی حکومت کو ٹاپل کرنا ہے, سسٹم نے چلتے رہنا ہے, لیکن آپ لوگوں کو ساتھ بیٹھ کے کام کرنا ہوگا ریاست کی بقا کے لیے. تو ناظرین, یہ تو آرمی چیف کی تقریر ہو گئی اور اس پر تھوڑی سی میں نے کمنٹری کر دی. اب میں 2 باتیں یہاں کرنے لگا. نیگیٹو بات بعد میں کریں گے, پہلے پازیٹیو بات کر. کیوں مجھے لگتا ہے کہ آرمی چیف نے جو اب بات کی ہے اس پر عمل ہوگا, اب سختی سے نپٹا جائے گا, اب کسی کو رعایت نہیں دی جائے گی. کیوں مجھے ایسے لگتا ہے؟ پاکستان پچھلے 20 سال سے جس دوران یہ سارا مینس ہوا ہے, نواز شریف تو ملک سے باہر بھیج دیا گیا تھا, 9/11 ہوا, 2001 آیا, آپ کو پتا ہے مشرف امریکہ کے ساتھ جنگ میں چلے گئے, یہاں تک کہ وہ جنگ ہمارے گھر تک پہنچ گئی, TTP بن گئی. ایک ایسا طوفان آیا جس کو روکنے کے لیے ہمیں ملٹیپل آپریشنز کرنے پڑے, ہزاروں جانیں گنوانی پڑیں, سینکڑوں ارب کا ہمیں نقصان ہوا. 150 ارب اگر آپ کہیں, 200 ارب کہیں تو ہمیں بہت زیادہ نقصان ہے. ہم اس میں پھنسے ہوئے تھے, دہشت گردی کی جنگ میں پھنسے ہوئے تھے, افغانستان کی صورتحال میں پھنسے ہوئے تھے. آپ کی آرمی کو 2 طرف سے تھوڑا سکون ملا ہے, سائے آف ریلیف ملا ہے. ایک آپ کی دہشت گردی کی جنگ میں بہت امپروومنٹ آ گئی ہے, جو مین شہروں تک جنگ آ گئی تھی, اللہ کا شکر ہے وہ مسئلہ نہیں ہے. بارڈر کے قریب کے علاقوں میں اکا دکا واقعات اب بھی ہو رہے ہیں, وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ آگے کنٹرول میں آ جائیں گے. جو صورتحال بن رہی ہیں, افغانستان ہمارے لیے کانٹا بنا ہوا تھا, اب اس میں کچھ بہتری کی امید پیدا ہوئی ہے. سو آپ کے ادارے کچھ فری ہونا شروع ہوئے ہیں, کچھ فرصت انہیں ملی ہے اب. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اداروں کی جو پالیسی تھی وہ یہ تھی کہ ایک وقت میں تمام محاذ نہیں کھولنے. میں صرف آپ کو ایک تصویر دکھانا چاہتا ہوں. وہ کہتے ہیں سڑا چہرہ ویک حالات نہ پوچھ. یہ آج کی تقریب میں شہباز شریف کی یہ شکل ہے.
آپ کو چہرے سے پتا چل رہا ہوگا کہ شہباز شریف کے حالات کیا ہیں اندر سے. اگر ان کی بات بن رہی ہو, ان کی صورتحال بہتر ہو رہی ہو, تو یہ ایسے تھکے ماندے منہ بنا کے نہ بیٹھے ہوں. میں آرمی چیف کو یہاں ڈائریکٹ کیمرے میں دیکھ کے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. آپ نے کہا کہ ان سب سے ہم نپٹیں گے, لیکن مجھے مریم نواز باہر نظر آ رہی ہیں, ان کو بیٹی سمجھ کے باہر رکھا گیا ہے. مجھے شہباز شریف کا کیس رکا ہوا نظر آ رہا ہے, ان کے ججز کو بار بار تبدیل کیا جا رہا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہمیں اس کا جواب چاہیے. اور اگر آپ یہ ہمیں جواب دیں گے کہ عدالتیں آزاد ہیں اور وہ یہ فیصلے کر رہی ہیں, تو پھر آپ یہ کیسے یقینی بنائیں گے کہ کل کو وہ لوگ جو لسانی بنیادوں پہ نفرت یا انگیزی کرتے ہیں, جعلی خبریں دیتے ہیں, پروپیگنڈا کرتے ہیں, آپ ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچائیں گے؟ آپ کوئی ایکسٹرا جوڈیشل ایکشن تو نہیں لے سکتے, کام تو پھر بھی جوڈیشری نے کرنا ہے. ہمیں یہ جواب چاہیے کہ آپ نے جس یقین سے یہ کہا ہے کہ نپٹا جائے گا, کیا جوڈیشری بھی آپ کے ساتھ آن بورڈ ہوگی؟ کیا وہ بھی سیم پیج پہ ہوں گے کہ جو ملک دشمن ہیں, جن کے خلاف ثبوت موجود ہے, ان کے خلاف کارروائی کی جائے؟ اگر یہ لوگ اگلے سال کے اندر اندر تمام جیلوں میں ہوتے ہیں, تمام لوگ, یا ان کے خلاف کارروائی ہو چکی ہوتی ہے, فیک نیوز والوں کو جرمانے ہونا شروع ہو جاتے ہیں, تو پھر تو ہم سمجھیں گے کہ ریاست نے کام کرنا شروع کر دیا ہے. لیکن اگر یہ سارے لوگ دندناتے پھرتے ہیں اور اگلے الیکشن کے لیے ڈیلیں ہو رہی ہوتی ہیں, تو پھر ہمیں اس بات کا یقین نہیں آئے گا. آپ سے ناظرین انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.